करना, तादाद देख कर रास्ता भटक न जाना, तादाद में कम हो ईमान वाले हो उसकी तरफ अपना रास्ता इख्तियार कर लेना। नबी ने फरमाया था कि जब सारे मानने वाले अलग हो जाए, अली अलग हो जाए तो सबको छोड़ देना, अली का रास्ता इख्तियार कर लेना, क्योंकि अली का रास्ता सिराते मुस्तकीम का रास्ता। मेरे नबी ने सिर्फ अली को मौला कहा है, अली को मौला कहा है। अरे बात समझ में नहीं आती है, मौला से कभी रियाया बड़ी नहीं होती है, मौला से कभी कोई भी मर्तबे में बढ़ जाए, मौला से कोई भी बढ़ नहीं सकता। हिदायत में हो, इल्म में हो, तकवा में हो, तहारत में हो, फन में हो, किरदार में हो, अज़मत में हो, नूर में हो, इल्म में हो, अजम में हो, घर में हो, तन में हो, ये अली का मकाम सिर्फ है। जब अली का मकाम ये है तो अली के लाडले का मकाम कुर्सी के लालचमंदों ने करबला की तारीख में वो जालिम माना इख्तियार रकम तारीख कर दी कि रहती दुनिया तक ऐसा कोई काफिर हमारा गैर मुस्लिम भी नहीं कर सकता है जैसा जुल्म और सितम उन मजलूम करबला के मजलूमों पर उन यजीद जालिमों ने किया है। तो उनसे हमें होशियार रहना, हमें पहचानना, हमें जांचना है कि कौन आका हुसैन का चाहने वाला है, कौन आका हुसैन का गद्दार है। जो आका हुसैन की मोहब्बत में सबीरे लगाने को जायज कहे वो हमारा है, जो ताजिया को जायज कहे वो हमारा है। जो आका हुसैन की मोहब्बत में अगर ज़िम्नन शरीयत ने इजाजत न दी है, शरीयत ने बहुत चीज की इजाजत न दी है, मगर उल्फत में इश्क में कोई इंसान छोड़ देता है, ये भी मोहब्बत की अलामत है, ये भी उल्फत की अलामत है। हमारे इलाके में बहुत सारे लोग हैं, पैकी हैं, जंगी हैं, 10 रोज तक पान नहीं खाते। पान न खाना कोई गुनाह नहीं है, मगर एक उल्फत है, एक मोहब्बत है, और मोहब्बत में जो चीज जायज हो वो सब करना चाहिए। बात याद रखिए, किसी के बहकावे में न जाना है, किसी के ढोंग में न आना है। तो बहरहाल चंद अशार, उसके बाद कुछ गुफ्तगू है। हर ज़माना ज़माना, सुभान अल्लाह, कोई भी ज़माना हो, मेरे आका हुसैन का सदका है। हर ज़माना मेरे हुसैन, दिल किसी को नहीं देना है, दिल देना है तो जो आका हुसैन हमारे लिए, नबी की उम्मत के लिए सिर्फ जालिम यजीद कमतर था, मेरा हुसैन बरतर था। जालिम यजीद कमतर था, मेरा हुसैन अशरफ था। जालिम यजीद बदतरीन शख्स था, मगर मेरा हुसैन सब्र और तहम्मुल का वो पैगाम करबला से रकम कर दिया कि मेरे नाना की उम्मतियों, मेरे नाना के कलमा को पढ़ने वालों, देख लो तुम्हारा हुसैन आज लाखों के भीड़ में यजीद की हाथों पर हाथ नहीं देना गवारा किया, सर दे दिया है, मगर जालिमों के हाथ में कीमती चीज है। ये हाथ सबसे ज्यादा, ये हाथ का क्या मतलब, समर्थन देना, वोट देना, किसी की बातों पर हाँ में हाँ मिला देना। मगर इमाम ने, तन्हा इमाम ने अपने पूरे कुंबे को लुटा दिया। इसके मतलब को नहीं समझा, इसके आपने राज़ो नियाज को नहीं समझा। करबला से ये पैगाम दिया, ए मेरे नाना की उम्मतियों, ए मेरे अहले बैत से मोहब्बत करने वालों, कोई भी ऐसा हुक्मरान कायम हो जाए, जालिम बादशाह आ जाए, जालिम कौम का लीडर आ जाए, मोहल्ले का चौधरी हो जाए, समाज का कोई मुखिया हो जाए, अगर वो जालिम है, अपनी मनमानी करता है, शरीयत को ढकेलता है,
وہ انہی میں سے. السلام علیکم. درود پاک پڑھو اللہ صلی اللهم صل على سيدنا سيدنا حبيبنا والصلاة والسلام عليك يا رسول الله تعالى عليه وسلم. ہم لوگ اہل محبت اہل بیت کی محبت میں ہم لوگ یہاں پر آئے ہیں. کربلا کی تاریخ ہمیں یہ بتاتی ہے امام حسین پہاڑ کی طرح ڈٹے رہے. امام حسین پہاڑ بن کر ڈٹے رہے اور ایسے ڈٹے رہے یکے بعد دیگرے پورے کنبے کو لٹا دیا. آخری بات کہہ کے گزرتا ہوں. جب امام علی مقام کے صاحبزادے حضرت امام علی اکبر کی باری آئی, پورا کنبہ لٹ گیا, تو کہا بیٹے اب دورا پھرنا ہوگا, میدان کارزار میں نکلنا ہوگا, اماں سے اجازت لے لو. اللہ اللہ, وہ کیسا لمحہ ہوگا, وہ کیسی ساعت ہوگی. کوئی بھی باپ اپنے 18 سال کے بیٹے کو ایکسیڈنٹ میں پاؤں فریکچر ہو جائے, ہڈیاں ٹوٹ جائے, بے چینی ہوتی ہے. وہ کیسا باپ تھا کہ تلوار لے کر بھیج رہا ہے شہید ہونے کے لیے. سوچے تصور کریں تو ذرا. اللہ اللہ المختصر اتنا بولنا تھا. امی سے اجازت لینے جاتے ہیں, تیار ہو کر آتے ہیں, پھوپھی حضرت زینب سے بوسہ کنار کرتے ہیں. اس کے بعد حضرت زینب نے اپنے دونوں فرزند اونو محمد کو لے کر میدان میں اپنے بھائی امام حسین کی قدموں میں آتی ہے. ابھی آپ کا کہتے ہمارا لال زندہ ہے, میرے لال کے ہوتے ہوئے اکبر میدان میں نہیں جا سکتا. اللہ اللہ, وہ کیسی بھی بہن تھی جو اپنے بھائی پر اپنے بچوں کو قربان کر رہی ہے, اپنے بچوں کو نچھاور کر رہی ہے. اپنی بہن کی عزت کے ہم لوگوں کو قدر نصیب فرمائے. اللہ اللہ, حضرت زینب نے اونو محمد کو حضرت امام علی مقام کے قدموں میں نچھاور کیے. المختصر ننھے منھے بچے میدان کارزار میں نکلے اور اللہ کی بارگاہ میں شہید ہو کر لوٹے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ کیسا کربلا تھا, وہ کیسی واقعی تھی جو ظالموں نے ننھے بچوں پر بھی رحم نہیں کھایا, ننھے چھوٹے معصوموں پر بھی ترس نہیں کھایا. اللہ کی قسم آج انہیں کچھ لوگ رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں, لعنت اللہ علیہ ہے وہ, کیونکہ قیامت تک ایسے لوگوں پر اللہ کی لعنتیں برستی رہی اور برستی رہے گی. اور قیامت میں جو اس کا ٹھکانہ ہوگا, جو اس کا حشر ہوگا, پوری امام حسین کی دنیا کے غلام دیکھے گی, کیونکہ وہ ظالم تھا اور دنیا میں اللہ نے اسے ایسی بدترین موت دی کہ کفن تک نصیب نہ ہوا, قبر تک نصیب نہ ہوئی. ایسے ظالم کا حشر برا ہی ہوا کرتا ہے. تو ہمیں آپ کو وقت اجازت زیادہ نہیں دیتا ہے, بہت سارے ہمارے علماء کرام ہیں, حضرت کی استعاری گفتگو ہونی ہے, اسی لیے میں انہی چند باتوں پر آپ سے گزارشات کرتا ہوں. ہمیشہ اہل بیت کے دامن میں ہمیں چمٹ کر رہنا ہے, اہل بیت سے سچی محبت کرنی ہے. ایک آخری بات کہہ کے گزر جاتا ہوں, اور میرا یہ تاریخی جملہ یاد رکھیے گا. خانہ کعبہ میں پوری زندگیاں سجدے کرتے کرتے مر جائیے, بیت اللہ میں گھومتے مر جائیے, مدینہ کے قبرستان جنت البقیع میں دفن ہو جائیے. اگر دل میں حب اہل بیت نہیں ہے, وہ نماز آپ کی قبول نہیں ہے, وہ نماز آپ کا قبول نہیں کرے گا. اللہ نے فرمایا قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربى. اے نبی آپ کہہ دیجئے, میں جو یہ تکالیف اٹھایا, اتنی پریشانی اٹھائی, اس کے عوض میں تم سے کچھ معاوضہ نہیں چاہتا, کچھ تحفہ نہیں چاہتا, بس صرف اور صرف میرے جانے کے بعد تم میرے اہل بیت, میرے گھر والوں سے محبت کرنا, یہی تمہاری بخشش کی ضمانت ہو جائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت کی طرف سے اجازت ملی ہے منقبت پڑھنے کی. ایک شعر میں پیش کرنے جا رہا ہوں. عین سے